बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम देखने और सुनने वालों को ज़ीशान अज़हर की जानिब से प्यार भरा सलाम। आज जुम्मे का दिन है और जुम्मे का दिन हमारे दिनों के लिए सरदार कहा जाता है, यानी मुस्लिम कम्युनिटी में जुम्मे को सरदार माना जाता है, क्योंकि जितने भी बेशतर फैसले होते हैं वो जुम्मे के दिन किए जाते हैं। और जैसे कि हर प्रोग्राम में मैं बताता हूँ, और आज क्योंकि हमारे गेस्ट ज़्यादा हैं तो मैं ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा, लेकिन आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद पाक है कि दीन सीखो और उसको आगे बढ़ाओ, क्योंकि जितना दीन सीखोगे और उतना आगे बढ़ाओगे उतनी ही इल्म में आपके इजाफा होगा। और एक वाक़या जो मैं शेयर करता चलूँ कि कुछ लोग कहते हैं ना कि मैंने एक्सट्रैक्ट किया है, मेरी मेहनत है, मैं आगे क्यों उसको पोस्ट ऑन करूँ या पास ऑन करूँ। तो एक बस्ती पर अजाब आना था। फरिश्ते जब अजाब के लिए नीचे उतरे तो देखा एक बंदा बड़ा नमाजी परहेज़ी हर वक्त अल्लाह तबारक व तआला की इबादत में मशगूल रहता था। चुनाचे फरिश्ते वापस ऊपर गए और उन्होंने कहा कि अल्लाह ताला बस्ती पर अजाब तो आएगा, लेकिन वहाँ पर एक बंदा ऐसा है जो हर वक्त आपकी अतात करता है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि उसको नीचे रखो और बस्ती उस पर दे मारो। चुनाचे फरिश्ते हैरान रह गए कि इतना अतात वाला बंदा, और अल्लाह तबारक व तआला ने ये कहा कि उस पर बस्ती दे मारो। तो फिर चुनाचे ये चीज़ सामने आई कि वो शख्स इल्म अपने पास कैद रखता था, तो कैद रखना भी एक जुर्म है। इस बारे में मजीद बात करेंगे इलामा शारिक अहमद, जो कि सैलानी वेलफेयर के रूह रवां के साथ साथ हम ये ज़रूर कहते हैं इलामा साहब के लिए कि ये वो शख्स हैं जो कि बेहतरीन गाइडेंस देते हैं, हमें बेहतरीन अमल बताते हैं। और मैं स्टार्टिंग में प्रोग्राम के बता दूं कि टॉपिक भी यही बताते हैं। परसों एक बंदे ने सवाल किया, तो टॉपिक मेरा नहीं होता है, इलामा शारिक साहब का होता है। इलामा साहब अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह, कैसे मिजाज हैं आपके? अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा बताना, एक बंदे ने पूछा था तो ये वही वाले हैं? तो मैंने कहा जी ये वही वाले हैं। तो मसला ये है कि हमेशा से टॉपिक आप अच्छा सेलेक्ट करते हैं, और फिर बींगा हाफिज़ कुरान की चीज़ भी गलत है कि मैं क्रेडिट लूँ जो मैं करता नहीं हूँ। तो बेहतर है कि मैं आपको आपका नाम ले लूँ कि माशाल्लाह आज का भी टॉपिक। और बिल्कुल जी मैं इन्हीं से टॉपिक कहलवाऊंगा, क्योंकि कुछ लोगों का ये कहना है कि जब वो बयान अच्छा करते हैं तो टॉपिक भी उनसे बोला करें कि वो खुद बोलें। तो मैं आपकी तरफ आता हूँ, आपके साथ मौजूद हैं एडवोकेट मुमताज़ जोपान साहब। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह, कैसे मिजाज है आपके? अल्लाह का शुक्र है, माशाल्लाह। तारिक महमूद साहब, आपको भी खुशामदीद कहते हैं, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। बहुत बहुत शुक्रिया जी। आप ताहा अहमद दानी साहब जो कि मेडिकल डिपार्टमेंट ऑफ सैलानी वेलफेयर से हैं, अस्सलाम वालेकुम। कैसे मिजाज? अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह। इलामा साहब सबसे पहले आपसे स्टार्ट करते हैं, टॉपिक खुद बताइए क्योंकि मैं बीच में नहीं आ रहा हूँ। टॉपिक देखिए, आज का जो हमने टॉपिक सेलेक्ट किया है वो सेलेक्ट किया है नज़र बद और उससे बचाव का तरीका। अल्लाह तआला ने हमें बेशुमार नेमतें दी हैं, और उन नेमतों की कदर करना भी एक समझ बेहतरीन तर्ज अमल होता है ना। अच्छा, नेमतें छिन जाने या नेमतों को नुकसान पहुँचाने के सिर्फ अवामिल ये नहीं होते कि आप बाहर गए और किसी ने आपको हिट कर दिया और आपको एक्सीडेंट हो गया, या कोई चीज़ रॉबरी हो गई आपके साथ। इसकी एक अवामिल ये भी है कि आपको नजर बद लग जाए। बिल्कुल ऐसे ही है। नजर बद क्या चीज़ है? सूरह कलम में आयत नंबर 51 इसका तर्जुमा है कि जब तुम कुरान पढ़ते हो तो अंदेशा है कि कुफार की नजरें तुम्हें नुकसान पहुंचा दें। बिल्कुल ऐसे ही है। तो इससे मुराद है कि लोगों की नजरें भी खा जाती हैं। अरब के ज़माने में बहुत ऐसे जुल्हा होते थे कि जिनकी निगाहें बड़ी सख्त हुआ करती थी, और वो ख़ास तौर पर मुसलमानों को नुकसान पहुंचाने के लिए उनको लेके जाया जाता था, उन्हें दिखाया जाता था कि इन्हें नुकसान पहुंचा। इतने वो इस अवामिल में तेज हुआ करते थे। हदीस शरीफ का मफ़हूम है कि अल-ऐनु हक, इन नजर बद हक है, लग जाती है लोगों को। मसला ये है कि नजर बद लग जाए, इससे बचाव कैसे? ऐसे ही है। अच्छा, नजर बद लगने से होता क्या है? तो सबसे पहले आप देखें कि जिस तरह आप फायरिंग होती है तो आप बाहर नहीं जाते हो। क्यों नहीं जाते? कि फायरिंग आपको लग जाएगी। ठीक है जी। किसी रोड में खराबी हो तो उस तरफ से नहीं जाते हो। तो हम अपने काम तो पूरे करते हैं, हिफाजत के तदाबीर नजर बद के मामले में नहीं करते। ऐसे ही है। तो आज हम इंशाल्लाह इस टॉपिक से यही सीखेंगे कि नजर बद का इलाज क्या होना चाहिए, तरीक़ेकार क्या होना चाहिए, इंशाल्लाह सीखेंगे। अच्छा, नजर बद से निशानियां कैसे होती हैं कि ये नजर बद में? क्योंकि अक्सर नजर बद से मैंने ये देखा और ऑब्जर्व भी किया लोगों को, और इतने अरसे से शो करते हुए कुछ लोगों से मुलाकात हो कि नजर बद से आपके कारोबार में खलल पैदा होता है, आपके काम बनते बनते बिगड़ जाते हैं, और फिर उसका स्टेटमेंट अगर आप किसी के आगे रखते हो तो लोग कहते हैं नफसियाती बंदा है, सोचता बहुत है, या ABCDEFG कुछ भी। तो मुझे ये बताएं कि अलामात क्या हैं कि नजर बद हो गई है, और फिर उसके बाद मजीद में सवाल। हदीस शरीफ में कि नजर बद ना ऊंट को हंडिया तक पहुंचा देती है। ऐसे ही है। ठीक है जी। अच्छा, नजर बद से मुराद सिर्फ ये होता है कि आपके कारोबार में कुछ मुश्किलात आ जाती हैं। ठीक है। ठीक है, जिस्मानी कमजोरी हो जाती है, बच्चों का बहुत ज्यादा रोना होता है, काम में रुकावट होती है। लेकिन याद रखिएगा कि मारने वाले से बचाने वाला बड़ा होता है। सुभान अल्लाह। इससे मुराद ये नहीं कि आप घर में बैठ जाए। 1.25 अरब की आबादी है,
चंद हजार लोग आपको जानते हैं और 20 से 25 लोग आपसे दुश्मनी करते होंगे। ऐसे ही है, मुझे आप बताएं 20-25 लोगों के लिए अपनी दुनिया खराब कर देंगे आप? ऐसे ही है। उनसे बचाव के तरीके सीखने हैं। बीइंग अ मुस्लिम देखिए हमने वो तरीका कार क्या होगा कि मिसाल के तौर पर जिस्मानी कमजोरी है, अब कोई शख्स कहता है कि नहीं नजर बद नहीं होता, सिर्फ इसका इलाज कराऊंगा, वो भी गलत है। कोई कहता है कि नहीं सिर्फ मैं रूहानी इलाज कराऊंगा और मेडिकल इलाज नहीं कराऊंगा, ये भी गलत है। देखिए दोनों चीजों को, जब आप पे कोई अटैक होता है ना तो रूहानी अटैक भी होता है, लेकिन उसका असर जिस्म पर पड़ रहा है आपके, तो मेडिकल तौर पर आपने रूहानी इलाज भी कराना है, उसके वज़ाइफ करने हैं, और साथ साथ जिस्मानी के मेडिकल तौर पर उसका इलाज भी कराना है। रूहानी इलाज भी कराएं, जिस्मानी इलाज भी कराएं मेडिकल के तौर पर। अच्छा, ज़ीर असर जो बंदा होगा, कुछ उसकी हरकत में तब्दीली आएगी, उसकी डील डॉल में कोई चेंजेस आएंगी, उसके वे ऑफ बिहेवियर में कोई चेंजेस आएंगी, जिससे सामने वाला शख्स भी इस चीज़ को मान ले कि नहीं ये नजर बद में है। क्योंकि आजकल जरा सा कहा मुझ पे तो काला जादू उसने करा, बेचारी कोई रजिया फुप्पो ही खराब होती है घर में, उसी के नाम लगा देते हैं कि रजिया फुप्पो ने कराया होगा ये काम। तो मुझे ये बताएं कि अगर नजर बद के असार में है बंदा, तो उसकी ऐसी कुछ अलामात बता दें कि अगले भी फील करे कि नहीं है प्रॉब्लम में है। इशर में बताया कि बहुत से लोग बीमार नहीं होते, ऐसे ही है, आजमाइश में नहीं आते, ऐसे ही है, हर का ताल्लुक नजर बद से नहीं होता। ठीक है। लेकिन चूंकि जब मुझे होता है कि जब किसी जगह जाते हो इलाज कराने के लिए, तो मैंने कहा कि आप दोनों यानी कि वो चीजें करें, आप रूहानी भी करें और आप मेडिकल भी करें। ठीक है। इसकी अलामत मतलब के तौर पर ये होती है कि लोग ना मायूसी की तरफ जा रहे होते हैं, बहुत ज्यादा सोचना शुरू कर देते हैं कि अब तो कुछ भी नहीं होगा। मैंने आपसे पहली बात जो कही थी कि मारने वाले से बचाने वाला बड़ा है। ऐसे ही है। ठीक है जी। अब आप मुझे देखें, आज दुनिया कितने शॉर्टकट पे पहुंच चुकी है कि अगर किसी को कोई वजीफा बताओ ना तो मौलवी साहब जरा शॉर्ट बताइएगा, है जी। मुझे आप बताएं, कुरान जो घर में सबसे बड़ा वजीफा है, कैसे रोज हम पढ़ते हैं? क्या जिस घर में कुरान की तिलावत नहीं होती वो घर यानी कि कब्रिस्तान की मानिंद है। ऐसे ही है। आप मुझे बताएं कि जिस घर में कुरान की तिलावत हो रही हो तो क्या वहां नजर बद असर करेगी? तो प्रॉब्लम हमारी ये है कि हमने वो तदाबीर अख्तियार नहीं करने की जिससे इन चीजों से बचाव मुमकिन हो, ऐसे ही है। और हम परेशान हो जाते हैं। भाई आपको अगर प्यास लगती हो, आप क्या मुझे गिलास पानी दो पानी दो पानी दो, पानी बोलने से प्यास नहीं बुझेगी, पानी पीने से प्यास बुझेगी आप। सुभान अल्लाह, ऐसे ही है। तो आप वो अमल करें कि जिससे आप फेटअप होना खत्म हो जाए, इससे बाहर की तरफ आए। तो ये मायूसी की तरफ लग जाता है, मायूसी गुनाह है, आप एक गुनाह की तरफ जा रहे होते हो। अच्छा, मुझे एक चीज और बताइएगा कि अब फील हो गया कि नजर बद से हम निकल के आए, फिर कुछ अंदेशा आ रहा है कि कहीं दोबारा नजर बद में न, तो उससे बचाव की तदाबीर क्या होंगी? मतलब अपनी जुबान को बंद रखें, जिस पे शक है उससे जाना दूर कर दें। दुनिया से तो नहीं छुप सकते ना, कबूतर आंखें बंद कर ले, वो समझता है कि दुनिया को नहीं देख रहा, ये दुनिया उसके नहीं देख रही। तो इस तरीके से क्या रद्द अमल करें या कोई ऐसी हिकमत अमली करें कि हम इस चीज से बच सकें? आपने वो देखा बम डिस्पोजल अमले को, वो जब बम को चेक करने के लिए जाता है कुछ पहन कर जाता है, उससे कहते हैं हिफाजती तदाबीर, आम बंदे नहीं जाते उस वक्त। तो उसी तरीके से आप देखें, सबसे पहले मैं आपसे जो बात कहूँ ना, सबसे पहले वो बात ये कहना चाहूंगा कि आप ये बताएं कि आपकी नजरों से कोई महफूज है कि नहीं है। पहले हम अपनी बात करते हैं। नजर बद होता क्यों है? सवाल ये, या तो ये हसद की वजह से होता है या दिल में कीना रखने की वजह से होता है। मिसाल के तौर पर अल्लाह ना करे मैं किसी से हसद रखता हूँ, अब वो तरक्की कर रहा है तो मुझे उसकी तरक्की रास में गुस्सा आ रहा है मुझे, इसे कहते हैं नजर बद। नजर बद असल में बातिनी बीमारी है, हसद और कीने की वजह से शुरू होता है। सबसे पहले मैं कहूंगा ऑडियंस से जो देख रहे हैं, अपनी निगाहों से लोगों को हिफाजत करो। उसका तरीका कर क्या है कि जिससे आप मोहब्बत रखते हो, जिससे दिल में कोई प्रॉब्लम हो, अव्वल तो प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, लेकिन अगर उसकी नेमतों को आप देख रहे हो तो आनाब फरमाते उससे बचने का तरीका कार क्या है कि उसकी नेमत को देख कर कह दो माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। जब आप ये कहोगे तो आपके दिल के जो कीना है वो भी दूर हो रहा होगा, क्योंकि दिल के कीना जो होता ही इस वजह से है कि आप किसी को दुआ देना छोड़ चुके होते हो, आप दिल में उसके लिए तकलीफ प्रॉब्लम पैदा करते हो अपने दिल में। अच्छा मुझे बताएं, नजर बद वाला कितना खतरनाक बंदा होता है। एक तो उसके लिए खतरनाक है जिस पर नजर बद कर रहा है, और एक अपने लिए खतरनाक है दिल में कीना हसद, इसकी वजह से खून जला रहा है अपना। तो मैं ये कहूंगा सबसे पहले हम अपने आप से शुरू करते हैं कि नहीं भाई, किसी की भी नेमत को देखेंगे जिससे मोहब्बत रखते हो या जिससे कम मोहब्बत रखते हो, ये नफरत तो नहीं कहना चाहिए, तो हम उसकी नेमत को देख के दुआ देंगे। तो नजर बद का बेहतरीन पहला इलाज ये है दूसरों के लिए कि पहले हम किसी की नेमत को देख के दुआ कर दें। ठीक है। और दूसरी बात ये कि देखिए प्यारे भाई, सबसे बड़ा मसला ये है कि लोग ना आजकल ना, मेरे डॉक्टर के इंजेक्शन पर बड़ा आने के यकीन होता है, लेकिन वो कुरान के कलमात पर आज वो इस पर यानी कि लोगों का एतकाद कम होता चला जा रहा है। मैं ये नहीं कहूँगा खत्म हो गया है,
سب سے پہلے ہمیں چاہیے کہ جس کو لگتا ہے کہ نظر بد کے معاملے زیادہ رہتے ہیں, بچے بہت روتے ہیں, خاص طور پر بچوں پہ کافی اٹیک ہوتا ہے, تو اس میں یہ طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ صبح اور شام سورہ فلق اور سورہ ناس کی تلاوت کریں, ٹھیک ہے, صبح کی نماز کے بعد اور مغرب کے بعد ٹھیک ہے, اس کی تلاوت کریں, اور تلاوت کر کے اس کو اپنے اوپر ایسے پھیر لیں, ٹھیک ہے, بچوں کو پھیر لیں. آپ کو پتا ہے جو عرش ہلائی والدین اپنے بچوں کی نہیں ہلا سکتے ہیں نا, کوئی نہیں ہلا سکتا, لیکن آج والدین کے بچے بھی آج فلو چلا ہوا ہے, بیمار ہو گئے بچے, بیمار, خاص نظر خاصی عام تو کہتے ہیں نظر لگ گئی ہے, چلو نظر لگ بھی گئی ہوگی تو محترم آپ نے کیا کیا, پیار بھائی آپ نے کیا کہ اپنے بچوں کے لیے, ہم مولوی صاحب کے پاس گئے تھے, انہوں نے ایک تعویذ, بھائی جو عرش الہی آپ اپنے بچوں کے لیے ہلا سکتے ہو کوئی بھی نہیں ہلا سکتا. ایسا ہی ہے, آپ اس کے سرہانے بیٹھ کے جب یہ سو جائے نا تو 52 دفعہ سورہ فاتحہ پڑھنے سے دم کریں, بڑی سے بڑی کاٹ اسے مسائل ختم ہو جاتے ہیں. مطلب لیکن پرابلم یہ ہے کہ مولوی صاحب تعویذ دیں گے تو کام ہوگا نا, مطلب خود یہ تو کچھ کہ نہیں کرنا سب سے نا. بہترین وظیفہ یہ کہ سورہ اخلاص پڑھیں اور سورہ فلق سورہ ناس پڑھیں, سورہ فلق اور سورہ ناس پڑھیں, چاروں کل پڑھیں, اور اگر بڑی دل میں کہتے ہیں نا رنجش رہتی ہے کہ کیا ہوگا کیسے ہوگا, تو کوئی بھی کام سٹارٹ کرنے سے پہلے یا نافع پڑھ لیں 21 دفعہ, اور یا اللہ یا رحمانو یا رحیمو کا زندگی میں ورد رکھے. کبھی آپ کو میرے امیر محترم تو کہتے ہیں کہ چلتے پھرتے, مولانا بشیر فاروق صاحب, کہ بندے کو چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے یا اللہ یا رحمان یا رحیم کا ورد کرنا, ورد کرنا چاہیے, اور وہ کامیابی کی کنجی ہے. ایڈوکیٹ صاحب آپ کی طرف آتے ہیں, آپ ایڈوکیٹ بھی ہیں اور اچھا جواب بھی دیں گے, اور وہ کہتے ہیں نا کہ میں دکھتی رکھ کی بات کر رہا ہوں ای چلان, جو کہ غیر حتمی غیر سرکاری نتائج بھی ہم نے دیکھ لیے میڈیا پہ, تو اب آپ بھی احتیاط سے گاڑی چلائیں, تصویریں کھینچنی ہیں لوگوں کی. تو مجھے یہ بتائیں کہ آر یو سیٹسفائیڈ ود دیٹ نظام کی, کیا یہ صحیح ہے؟ ذیشان بھائی, مسئلہ یہ ہے کہ جو ابھی ہمارے بھائی نے باتیں کی اس حوالے سے, تو نظام تو وہ بہتر ہے جو خلق خدا کے لیے کوئی تکلیف پیدا نہ کرے. اگر خلق خدا کے لیے کوئی تکلیف پیدا ہوتی ہے تو وہ نظام بہتر نہیں ہوتا. اصل حقیقت یہ ہے کہ جو ابھی یہ ای چالان کا نئی شروعات ہوئی ہے, تو اب اگر ہم نگاہ گھمائیں گے پوری دنیا کے لیے, تو صرف یہ ابھی ہمارے پاس نہیں آیا, لیکن بہت سے ممالک میں یہ کب سے رن کر رہا ہے اور یہ چل رہا ہے ای چالان, اور وہاں پہ اس ای چالان کے وجہ سے ہی ساری چیزیں سیٹل ہیں اور صحیح طریقے سے چل رہی ہیں. اور دیکھیں جدید طریقے آنے کے بعد آپ کے پاس جدید طریقے سے ساری چیزیں نظام چل رہے ہیں ابھی, کیونکہ پہلے 5 لوگ ایک چیز کو کور کرتے تھے, اب سارا کمپیوٹر اس کو کور کرتا ہے. ایک سگنل پہ اگر آپ 5 بندے کھڑے کر دیں پولیس والے, اور ادھر ایک سگنل ہے جو وہ خود کو چلاتا ہے اور خود ہی چلتا ہے. صحیح. لیکن ذیشان بھائی 2 چیزیں ہیں اس میں. ایک چیز تو یہ ہے کہ ای چالان کا آنا ٹھیک ہے, میں تو کہتا ہوں کہ ایز اے لیگل فرٹرنیٹی میں سمجھ رہا ہوں کہ جو میرے خلق, جو میری عوام ہیں, جو میری کراچی کے رہواسی ہیں, ان کے لیے جو اچھی چیز پیدا ہو وہ بہتر ہے. اب اس میں ایک تو یہ ہے کہ گورنمنٹ ای چالان آنے کے سے پہلے کیا وہ اقدامات کر دیے ہیں کہ جو ہمارا کراچی کا عوام ہے وہ اس سے مستفید ہو رہا ہے؟ نہیں. پورے روڈ پھٹے ہوئے ہیں, پورے سگنل خراب ہیں, پورے روڈوں پہ نہ آپ کے, اب ایک چالان ہوگا کہ لائن ڈرا آپ دوسری طرف نہیں کریں گے, لائن ہے ہی نہیں. اب آپ نے گاڑی کھڑی کرنی ہے زیبرا سے پہلے, زیبرا ہے ہی نہیں. تو زیبرا تو بنائے نا, زیبرا تو ہے نہیں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ گورنمنٹ نے کیا وہ اقدامات پہلے کر لیے جو ای چالان کے حوالے سے بیسٹ ہو؟ نہیں. اب یہاں پہ گورنمنٹ کی ٹوٹلی فیلیور ہے کہ آپ نے وہ اقدامات نہیں کیے جو باہر ملک میں ہیں. اس کے بعد آپ اگر ای چالان کا یہاں پہ رکھتے تو یہ بہتر ہوتا. دوسری بات پہ آتے ہیں ذیشان بھائی, ہمیں دل سے ماننا پڑے گا, میں بھی ایڈوکیٹ ہوں اور ہم بھی بڑی غلطیاں کرتے ہیں, ہمارے لوگ بھی بڑا ظلم کرتے ہیں, ہماری عوام بھی بڑی ظلم کرتی ہے. آپ دیکھیں گے کوئی ایسا روڈ نہیں ہے, میں کہتا ہوں کہ آپ کا 5 روپے کا پیٹرول بھی نہیں لگے گا بائک پہ, اگر 5 روپے کا پیٹرول بھی نہیں لگے گا, لیکن آپ رانگ جائیں گے. ایسا ہی ہے.
उस रॉन्ग जाने से कितने लोगों के साथ प्रॉब्लम होगा आपको ये पता नहीं। अच्छा, लेकिन अच्छा, ट्रैफिक का फ्लो रुकेगा, बहुत सारी चीजें होगी। और दूसरा, ओवर स्पीड, बेल्ट ना पहनना, ये तो आम रिवाज। अच्छा, बाइक पर चालान कटा के उसने सीट बेल्ट नहीं पहना, बाइक का चालान मुझे बताएं सीट बेल्ट कहाँ होता है बाइक पे, ये भी आया। बंदा घर पे बैठा हुआ है, गाड़ी उससे निकालनी, उसका चालान घर पहुंच गया। मतलब पाकिस्तान गवर्नमेंट इतनी फास्ट हो गई कि जो टेक्नोलॉजी बनाने वाले हैं वो भी सर पकड़ के बैठ गए कि भाई ये कहां से निकला। मैं देखो ना, मैं उसी चीज पे मैं वही कह रहा हूं ना कि जो खामियां हैं अपनी तो पहली गवर्नमेंट दूर करे ना। लेकिन जीशान भाई ये भी तो नहीं है ना कि वो जो बाइक वाला है, बाइक वाले का ट्रैक, ये फास्ट ट्रैक पे आप जाए आपको बाइक वाला मिलेगा। व्हाट इज दिस? क्या हम ये नहीं सीखे? क्या वो बाइक वाले सारे पढ़े लिखे नहीं हैं? क्या उनको पता नहीं है कि ये फास्ट ट्रैक है, ये सेकंड ट्रैक है, ये थर्ड ट्रैक है? देखिए, मैं कहता हूं निजाम सुधारने के लिए पहले हमें भी खुद सुधरना होगा, हमें भी कुछ ना कुछ अपने लिए कुछ करना होगा, उसके बाद ही सब कुछ हो सकता है। लेकिन ये जिम्मेदारी गवर्नमेंट के ऊपर पहले आयद होती है, हमारे ऊपर नहीं। गवर्नमेंट सीधी होगी, सारी चीजें करेगी, उसके बाद सारी चीजें जो है ठीक हो जाएंगी। एडवोकेट साहब, मैं सिर्फ फिर मैं वापस आता हूं आपकी तरफ, तारिक भाई भी हमारे बैठे हैं। मैं तारिक भाई आपकी तरफ ही बल्कि आके एक बात करता हूं, फिर हम आगे बात करते हैं। हमारे यहाँ पर सबसे बड़ा फुकदान क्या है? वी डोंट नो व्हाट इज जेब्रा लाइन। जेब्रा लाइन के ऊपर गाड़ी नहीं चढ़ानी है, उससे पीछे रखनी है, क्योंकि जेब्रा लाइन क्रॉसिंग लाइन है कि जब सिग्नल लाल होता है तो चलने वालों के लिए सिग्नल हरा हो जाता है। ऐसे अगर मैं गलत नहीं हूं। अच्छा, हमारे यहाँ पे क्या है, लाल लाइन लगाएंगे, उसके ऊपर गाड़ी खड़ी करेंगे। अच्छा, जेब्रा क्रॉसिंग व्हाइट से कभी भी नहीं बनती है, डिफरेंट कलर से बनती है, कि ताकि आपको पता चले। पाकिस्तानियों के लिए, मैं एशियंस के लिए बात कर रहा हूं। जापान के अंदर तो वो कहते हैं ना, हाथ भी खड़ा करते तो ट्रैफिक रुक जाती है कि पैदल चलने वाले की इतनी इज्जत है। वहाँ तो अगर जापान में तो इतना रूल और रेगुलेशन है कि आप गाड़ी कितनी स्पीड में जा रही हो और सामने से बल्कि हमने बहुत सी जगह ऑब्जर्व किया, देखा है अपना सोशल मीडिया पे मुख्तलिफ, कि अगर सामने से बतख भी जा रही तो वो ब्रेक लगा देंगे, वो बतख गुजरेगी, उसके बाद या कोई भी जानदार चीज़, तो वो इनके इतनी मतलब अवेयरनेस है, वहां पर इंसानियत है। हमारे यहाँ पर तो बेचारे जो बाइकों पे जा रहे होते हैं उसको कहते हैं जल्दी क्यों जा रहे हैं, जल्दी ऊपर पहुंचा देते हैं। डंपर माफिया हो गया, टैंकर माफिया हो गया, लोगों को मारते जाने जाती हैं। और उसके बाद आई गेस कोई 15-10 दिन का सिलसिला होता है, उसके बाद ना ड्राइवर का पता है ना उस कंपनी का पता है, टैंकर रोडों पे चल रहे हैं। तो इस बारे में आप क्या कहेंगे? सबसे पहले तो मैं कहता हूँ ई चालान के हम जो है खैर मकदम करते हैं, ई चालान होना चाहिए पूरी दुनिया में। जैसे कि एडवोकेट साहब ने कहा है कि पूरे दुनिया में इससे पहले स्टार्ट हो चुका है, हमारे पास बहुत बाद में है, लेकिन आप उससे पहले जो है आप आवाम में अवेयरनेस पैदा करें, ट्रैफिक कंट्रोल करें। ट्रैफिक रोड्स पे इतना ज़्यादा है कि डाइवर्जन सिस्टम नहीं है, आप उन चीज़ों पे तवज्जो दे नहीं रहे। आपने ई चालान शुरू कर दिया और इतने महंगे ई चालान, चले ये भी समझ में आता है कि आपने महंगे इसलिए कि लोग डरें, क्योंकि पहले छोटे चालान होते तो लोग क्या करते थे कि बस वो थोड़ी सी गिव एंड टेक सलाम दुआ करके हो जाता था। कैसे हैं भाई, अब ये ठीक है? बिल्कुल, अब ये वो सिलसिला स्टॉप हो गया, रोजी पे लात पड़ गई। जी बिल्कुल। तो इससे जहां आप अपने ई चालान को प्रमोट कर रहे हैं, अब दीगर शहरों में, आप पंजाब में ई चालान स्टार्ट हो गया बहुत से अजला के अंदर, लेकिन वहां पर आप देख लें, वहां काफ़ी रोड्स अच्छे हैं, चीज़ें बेहतर हैं, हमें एक दूसरे से सीखनी चाहिए। सिंध जो है वो इस हवाले से थोड़ा पीछे इंफ्रास्ट्रक्चर के हवाले से, और जो ये आप पूरा कराची, आप एक रोड, अभी मैं आया हूँ तो मुझे नहीं लगा कोई एक रोड ऐसा होगा जिस पे मेरी गाड़ी सही चली हो, वरना बस हिलते जुलते हम यहाँ। सर, मैं यहाँ पर थोड़ी सी चीजों को डायरेक्टर साहब की इजाजत से कहना चाहूंगा। कराची और दूसरे शहरों में डिफरेंस क्यों? जिसका पहला, ड्राइविंग लाइसेंस कराची के अंदर अगर नहीं है 20,000 चालान, लाहौर में 200 रुपए चालान, हेलमेट ना होने पर 5,000 रुपए चालान कराची में, जबकि लाहौर में 200 रुपए चालान, सिग्नल तोड़ने पर कराची में 5,000 रुपए चालान। चलें, ये तो समझ आता है कि लोग आगे से मर वगैरह जाते हैं। लाहौर में 200 रुपए चालान, और ट्रिपल सवारी 5,000 रुपए चालान। तो इस तरीके से 300 रुपए लाहौर में है। मतलब हम अगर दूसरे नेटिव अपने उनको केटर कर रहे हैं तो हमारे लिए चीज़ों को उसी तरीके से चलना है। अब हम बात करते हैं आपसे सेहत के ऊपर, क्योंकि आपके साथ भी HOD ऑफ सैलानी वेलफेयर बैठे हैं, तो उनसे भी सेहत पर भी बात होगी। तो मुझे ये बताइएगा कि सेहत का दारोमदार तो हमारे
ایٹماسفیئر پہ ہے نا. آپ مٹی دیکھیں کتنی زیادہ ہے, اس کے بعد روڈز بن رہے ہیں تو پتہ نہیں ہے جی اس کے اوپر پانی کا ہی چھڑکاؤ کر دیں کہ مٹی نہ اڑے. کیا کہیں گے اس بارے میں؟ کراچی میں تو ایک تو پاپولیشن بہت زیادہ ہے, پاپولیشن بھی زیادہ ہے اور پولوشن بھی زیادہ ہے. ایسے ہی ہے. تو سب سے پہلے تو ہمیں اس چیز پہ کنٹرول ہے. اچھا یہ تھوڑی دیر پہلے آپ نے اس لاہور کی اور کمپیئر کیا ہے کراچی کو, تو لاہور جو ہے وہاں بھی پنجاب میں ایک پروگرام سٹارٹ ہوا ہے, جیسے کہ آپ کو پتا ہے ستھرا پاکستان, ستھرا پنجاب. تو وہاں کل پرسوں ہمارے ایک دوست بتا رہے تھے کہ چھوٹے چھوٹے گاؤں دیہات کے اندر صفائی اتنی نیٹ اینڈ کلین, مطلب بڑے شہروں کی بات نہیں کر رہا میں, چھوٹے ایک صاحب تھے فاضل پور کے اور یہ راجن پور کے ایریے کے, تو وہ بتا رہے تھے یار جب سے یہ ستھرا پنجاب ایک پالیسی سٹارٹ ہوئی ہے, گاؤں گاؤں جو ہے نا صفائی, نہ صرف بڑے شہروں میں, آپ کا یہاں فقدان ہے. اب یہ کیوں ایسا, یہ تو ہمیں ہماری گورنمنٹ کو سوچنا. نہیں گورنمنٹ نہیں, دیکھیں میں آپ کو ایک بات بولوں طارق صاحب, پرابلم یہ ہے کہ آپ اپنی آنکھوں سے دیکھیں, ایک بندہ سوری میں نیم لے رہا ہوں, مرسیڈیز سے اترتا ہے, آتا ہے, شیشہ نیچے کرتا ہے, کچرے کا تھیلا پھینکتا ہے باہر. 500 روپیہ نہیں ہے تمہارے پاس, کہ 1000 روپیہ نہیں کہ کچرے والے کو دیتے ہیں, اس کی بھی روزی لگ جائے گی. ٹھیک ہے, پھر آ کر لاکھوں روپے کی گاڑی ہے, شیشہ نیچے کیا, پان کی پیک روڈ پہ کھانا کھایا یا جو بھی کھایا, واٹ ایور, روٹی تو نہیں کھا سکتے, اب سنیکس کھاتے, ٹافی بھی کھائی, اس کا ریپر باہر. آپ کے اندر ویسٹ ان باکس بنا ہوتا ہے آپ کے گاڑی میں, جو نیچے ڈبہ جس کے اندر ہم وہ چمکانے والے سپریز رکھتے ہیں, اس کو بیسکلی کچرا ڈالنے کے لیے رکھا جاتا ہے کہ اس کے اندر آپ کچرا ڈالیں, ایک سپاٹ پر آئے آپ نکال کر پھینک دیں. ہمارے خود ذیشان صاحب ابھی میں اپنا ہاسپٹل سے آ رہا ہوں, اور آتے ہوئے میں نے وہاں انسٹرکشن دی, کلیننگ کے جو ہاؤس کیپنگ کے لوگ صفائی کر رہے تھے, تو میں نے کہا میں 1 گھنٹے میں واپس آ رہا ہوں, 1-1.25 گھنٹے میں, مجھے پورا ہاسپٹل نیٹ اینڈ کلین چاہیے. جیسے اچھا لوگ میرے گیٹ اپ سے, اور جو کوئی پیشنٹ بیٹھے ہوئے تھے, تو وہ پیشنٹ میرے پیچھے ایک خاتون ایک مرد میرے پیچھے آ گئے, یہاں ایڈمنسٹریٹر ہوں گے, ذمہ دار ہیں, تو آگے وہ مجھے سے شکایت کرنے لگے کہ آپ صفائی نہیں ہے, یہ نہیں ہے. میں کہا میڈم آپ مجھے بس تھوڑا سا ٹائم دیں, میں نے انسٹرکشن دے دی انشاءاللہ. کہہ رہے ہیں یہ تو صحیح ہے, جو یہ صاحب باہر بیٹھے ہوئے ہیں, پیکے مار رہے ہیں, پان کی پیکے تھوک رہے ہیں, یہ کر رہے ہیں. میں نے کہا اس کا میرے پاس کنٹرول نہیں ہے. یہ تو جو باہر بیٹھے ہوئے نا گیٹ کے پاس لوگ بیٹھے, یہ تو ان کو یہ اویئرنیس ہونی چاہیے, شعور ہونا چاہیے, تربیت ہونی چاہیے. یار آپ ہاسپٹل میں بیٹھے ہوئے ہیں, آپ کو کہاں پہ پان پیک تھوکنی چاہیے. آپ پرائیویٹ سیٹ اپ پہ بیٹھے ہوئے ہیں, پرائیویٹ میں تو چلے ہم لوگ تو کنٹرول کرتے ہیں, وہ پیک پھینکتے رہیں گے, ہمارا اسٹاف صاف کرتا رہے گا, لیکن اس کے برعکس آپ گورنمنٹ ہاسپٹل میں جائیں گے تو وہاں اتنی اب بھی. میں جنا ہاسپٹل کی بات ڈائریکٹ کرتا ہوں کہ بندہ مریض لیٹا ہوتا ہے بیڈ پہ, پان کی پیک ایسے پھینک رہے ہوتے ہیں جیسے ہمارا قومی وہ تمغہ ملے گا اس پہ ہمیں, وہ 21 توپوں کی سلامی ہمیں گورنمنٹ دے گی, آپ نے پان کی پیک پھینکی, گٹکا ماوا کھایا. ہم صرف گورنمنٹ کو ہی ہم قصور نہ ٹھہرائیں, گورنمنٹ تو ہے, لیکن ہم اپنی عوام کو بھی ہمیں جو نا تھوڑی سے تربیت کی اور ان کو درس کی ضرورت ہے, گھر سے بھی اور باہر سے بھی, تاکہ اپنے شہر کو, اپنے محلے کو, اپنے گھر کو, اپنے ادارے کو اپنی ایفرٹ سے خود سے نیٹ اینڈ کلین کریں. میں سر میں جب جاتا ہوں ہاسپٹل, میں ہیڈ ہوں. آپ این جی او بھی ہے آپ کی, اگر میں اسی این جی او کے توسط ہاسپٹل ہے آپ کا؟ نہیں, ہاسپٹل ہمارا پرائیویٹ ہے, ہم این جی او الگ اپنی مدد آپ کے تحت ہم کام کرتے ہیں. ٹھیک ہے. تو میں سر وہاں جب گیٹ سے ان ہوتا ہوں نا, تو وہ پر جہاں جہاں کوئی چیز نظر آئے گی نا, اب رش لگا ہوا ہے, پیشنٹ بیٹھے ہوئے ویٹنگ میں وہ چنتا جاؤں گا. صرف کیا میرے پاس اسٹاف ہے کلینک کا, ہر وقت وہ اپنا میٹر لے کے کھڑے ہوتے ہیں, لیکن صرف دکھانے کے لیے جو بیٹھے ہوئے ہیں کہ دیکھو یہ ڈسٹ بن ہے, وہیں اٹھایا میں نے ڈسٹ بن میں ڈال دی, یہ اٹھائی میں نے ڈسٹ بن. اب گیٹ اپ ٹائی شائی لگی ہوئی ہے, کوٹ پینٹ میں اٹھا رہا ہوں. وہ جو پیشنٹ بیٹھے ہوئے ہیں, جو وہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, جو اٹینڈنٹ بیٹھے ہیں, ان کو بتانے کے لیے دیکھو آپ نے یوں کھا کے یوں پھینک, 2 قدم آگے جا کے ڈسٹ بن بھی پھینک سکتے تھے. صرف ہم لوگوں کو ایک دوسرے کو تربیت کی, شعور کی, اویئرنیس کی ضرورت ہے, جو اس کی بھی تھوڑی کمی ہے. بالکل ایسے. تو طارق صاحب این جی او کس فیلڈ میں کام کرتی ہے آپ کی؟ ہم سر ہم ایجوکیشن میں کام کرتے ہیں. ہم جو ہے جب بھی کوئی پاکستان میں کوئی ڈیزاسٹر ہوا ہے, ہم نے اس پہ بھی کام کیا ہے. ہم ہیٹ اسٹروک میں بھی ہم نے کام کیا ہے. ہم جو ہے ابھی ہمارا پلان یہ ہے ڈاکٹرز کا, ہماری ٹیم کا, کہ ہم جو ہے یہ جیل میں کوئی بھی بڑی جیل جیسے سینٹرل جیل ہے, وہاں پہ ہم خواتین کے اوپر, ان کے ڈیزیز کے اوپر ہم اپنی پوری ٹیم کو لے کر جائیں گے. اور کیونکہ وہاں مجھے جہاں تک خبر ہے کہ انفارمیشن ہے کہ وہاں معیاری علاج نہیں ہے, صحت کے حوالے سے جو خواتین ہیں وہ کافی پریشان ہیں. ہمیں جو ہے نا میں سمجھتا ہوں کہ جرم سے نفرت کرنی چاہیے,
मुजरम से मुजरम इंसान है। इंसानियत से प्यार करें, मजहब बाद में आता है। पहले अल्लाह ताला पूछेगा ना कि मजहब तो दूर था, इंसानियत कितनी थी। तो मैं इसी के साथ तहा अहमद साहब की तरफ आते हैं, जिनके बारे में बताते चलो। HOD ऑफ सैलानी वेलफेयर ऑन द हेल्थ डिपार्टमेंट और मेडिकल डिपार्टमेंट के आप HOD हैं। ना सिर्फ HOD हैं बल्कि वो शख्स हैं जो कि रहनुमाई देते हैं। अच्छा, तबीयत आपकी ख़राब हो, आप बीमार हो, आप डॉक्टर के पास जाते हैं, रवैया डॉक्टर का अगर थोड़ा सा करख्त हो तो आपको हार्ट अटैक हो जाता है, हालांकि आप हाथ की बीमारी के लिए गए। लेकिन इनके पास लोग आते हैं और अल्लाह के बाद एतबार करते कि अब हमारा काम हो जाएगा। जी सर। वालेकुम अस्सलाम। आज से 8 साल पहले सैलानी ने इनिशिएटिव लिया था कि मेडिकल फील्ड के अंदर काम किया जाए। वैसे तो बहुत सारे शोबे जाते हैं जिसमें हमारा काम हो रहा है और आज तक चल रहा है, लेकिन मेडिकल कैसे वाहिद शोबा था, जिस तरह एक होता है ना रोटी कपड़ा मकान सेहत, जो गवर्नमेंट के बेसिकली लोगो था, तो उसको हमारे जो मोहतरम हैं बशीर फारूक साहब, उन्होंने बोला कि भाई अब मेडिकल फील्ड में भी हमें जिस तरीके से दूसरी चीज़ों में इनहेंस कर रहे हैं तो इस शोबे को भी हमें इसको थोड़ा बढ़ाना चाहिए। तो मेरे वालिद साहब थे मरहूम, उन्होंने 2 साल इस शोबे को दिए। इसके बाद जब उनका इंतकाल हुआ 2016 में, इसके बाद फिर मैंने उसके वेरी नेक्स्ट डे मैंने डिपार्टमेंट को टेक ओवर किया। और उसमें इनिशियली 2 हमारे क्लिनिक्स थे कराची में, 2 एरियाज़ में ना। तो आज माशाल्लाह से हमारे कराची में 16 के करीब क्लिनिक्स हैं। मदर एंड चाइल्ड केयर सेंटर जो एक दफ़ा अपना गवर्नमेंट ऑफ पंजाब का एक कॉन्सेप्ट आया था कि माँ और बच्चों का सच्चा बच्चा मरकज़ बनाया जाए, जिसमें ग्रास रूट लेवल पे हेल्थ केयर सर्विसेज प्रोवाइड की जाएँ। तो इसी जो तरीक़ेकार था उसको हम आगे फॉरवर्ड लेके गए, जो गवर्नमेंट का जो पैटर्न था उसको हमने आगे लेके चले। और इसी तरह एक हमने सेंटर बनाए हैं कराची में जिसका नाम रखा है मदर एंड चाइल्ड केयर सेंटर। इस सेंटर के अंदर बेसिकली जनरल OPD फैसिलिटी है, पीड्स है, गायनेकोलॉजिस्ट हैं, अल्ट्रासाउंड है, डेंटल की फैसिलिटी है, आई की फैसिलिटी है। तो ये 100% जो सेंटर हमारे जो बने हैं वो फीमेल बेस्ड हैं। सिर्फ बाहर एक सिक्योरिटी गार्ड होगा जो मेल होगा, बाकी अंदर 100% फीमेल्स ही उसको रन कर रही हैं। तो इदारा जिस तरह हमारा एक सेफ्टी एंड सिक्योरिटी का एक सेटअप एक औरत को दी जाए कि भाई जहाँ वो जाए वहाँ पे खुल के आज़ादाना माहौल में जो भी अपना मसला वो एक फीमेल डॉक्टर को बता सके, उसको समझा सके और उसका हल कर सके। काम तो बेसिकली हमारा नहीं है, गवर्नमेंट का काम है, लेकिन ग्रास रूट लेवल पे सर्विस प्रोवाइड करना, जिस तरह एरियाज़ हैं, बल्दिया है, रामसामी है, मवाजगोट है, सर नॉर्थ कराची है, नॉर्थ नाजबाबाद है, मोहम्मदी कॉलोनी, मच्छर कॉलोनी जो कहलाती है। तो ऐसे एरियाज़ में हमने सेंटर्स अपने बनाए हैं जहाँ पे बिल्कुल ग्रास रूट लेवल पे कि हॉस्पिटल्स के बेसिकली बर्डनाइज को कम करना है, और वो बर्डन हम अपने क्लिनिक्स पे ले रहे हैं कि रोज़ाना वहाँ पे हमारे पास 100-150 पेशेंट डेली आता है। कि इस तरह 2 स्लॉट्स चलते हैं, मॉर्निंग में OPDs हमारी होती हैं, फिर सेकंड हाफ में OPDs होती हैं। तो बेसिकली हम गवर्नमेंट के पार्ट एंड पार्सल ही हैं कि गवर्नमेंट जब बंदा गवर्नमेंट हॉस्पिटल में जाता है तो वहाँ के अपने मसले मसाइल अगर ग्रास रूट लेवल पे उसको हेल्थ सर्विस प्रोवाइड की जाए और बीमारी ना बढ़ने से पहले उसको हम सर्विस उसके घर के और उसके इलाके में ही प्रोवाइड कर दें, सही ना, तो वो बहुत आसानी हो जाती है ना। जैसे मैं आपको एक छोटी सी मिसाल देता हूँ, मच्छर कॉलोनी में हमारा एक क्लिनिक है। तो मच्छर कॉलोनी में आप देखेंगे वहाँ पे आमतौर पे झींगे का और मछली का और वहाँ पे सारे लोग रहते हैं, और वो लोग औरतें होती हैं वो झींगा बेसिकली छीलती हैं। तो वहाँ पे जब हमने शुरू किया क्लिनिक, माशाल्लाह वहाँ पे 6 साल हो गए हमें क्लिनिक ऑन किए हुए, तो शुरू में हमें समझ में नहीं आ रहा था कि भाई यहाँ के मसले मसाइल पहले तो आप समझते हैं ना, पहले तो आप जगह के वैल्यूएट करते हैं, R&D करते हैं कि भाई मसले क्या है। तो वहाँ पे सबसे ज़्यादा जो मसला था वो स्किन का डिजीज था। वो औरतें वहाँ पे झींगे छीलती थी तो उनकी स्किन उतर जाती थी और स्किन हो जाती आर पार हो जाती थी। तो फिर हमने उसके अंदर जब हमने वहाँ पे देखा, एक चीज़ वैल्यूएट करी कि भाई यहाँ तो मसला इस चीज़ का है, तो फिर इदारे ने बोला कि भाई अब यहाँ पे एक स्किन स्पेशलिस्ट रखें। फिर हमने दवाइयाँ वहाँ पे से स्किन की हमने दवाइयाँ रखना शुरू करी और सेटअप शुरू किया। तो माशाल्लाह फिर हम फोकस काम करते हैं कि जहाँ जिस चीज़ की ज़रूरत है वो हम प्रोवाइड करें। अच्छा, इसके साथ साथ फिर हमने ये भी देखा कि भाई ग्रास रूट लेवल पे चले ये तो हम मेडिकल सर्विस प्रोवाइड कर देंगे, लेकिन इसका भी एक लॉक होगा ना, एक हद तक जाके फिर हम भी जब पेशेंट कम हो जाएंगे, फिर हमने वहाँ पे एक RO प्लांट लगाया। अच्छा, RO प्लांट लगाने का मकसद ये था कि वहाँ पे खारा पानी भी पर लीटर के हिसाब से बिकता है। अच्छा, ओके। तो जब RO प्लांट लगाया तो फिर पता चला कि भाई यहाँ तो पानी की भी नीड है, क्योंकि जब पानी आप पी रहे हो तो वो हेपेटाइटिस B, C और दीगर बीमारियाँ वो पेट से ही मुंसलिक हैं। तो इस तरीके से जिस जगह आप जाए वहाँ पे एक अलग एक नया आपको मॉडल दिखता है कि एक नई किस्म की ही बीमारियां हैं जो पानी के थ्रू लोगों के घरों में जा रही हैं और लोगों को आइडिया नहीं हो रहा कि वो बैठे बैठे ही घर में बीमार हो रहे हैं। जिस तरह अभी आपने एक चालान के हवाले से बात करी, तो हमारा एक वेलफेयर का सिस्टम होता है, सही ना, कि जिसमें हम लोग अपनी बीमारियां लेके आते हैं कि भाई हमारा ये ऑपरेशन कराना है, हर्निया का ऑपरेशन है या XYZ कोई भी बीमारी उसका हमें ऑपरेशन करना है। तो हमारे हॉस्पिटल्स हैं कराची में कोई 50 के करीब हॉस्पिटल लैब जो हमारे पैनल पर हैं। हमारे पास सर्विस नहीं होती, हम आउटसोर्स हमने वो किया हुआ है, तो हम अपने पेशेंट को हॉस्पिटल भेजते हैं और वहाँ से उसकी सर्जरी या जो भी होता है
میں بالکل اس کا وکٹم میں بھی ہوں اور آپ کے کارڈ پر ہی علاج ہوا ہے اور میں لیکن افسوس کے ساتھ اس پرائیویٹ ہاسپٹل کا نام بھی میں نے تو لیا تھا پہلے لیکن انہوں نے پھر منع کیا ان کے لوگوں نے کہ دیکھیں سیلانی ویلفیئر کارڈ بنا کر دے رہا ہے. اچھا انہوں نے نا لمٹ پوری کرنی ہے. بندے کو بائی پائپ کی ضرورت نہیں تھی, بائی پائپ پہ ڈال دیا, اس کی الیکٹرولیسس چیزیں اور وائٹ سیلز کم ہونے لگ گئے. تو یہ تھوڑا سا چیک اینڈ بیلنس یہاں پہ میں آپ کے ادھر ڈپارٹمنٹ میں بھی بول گیا تھا کہ بھائی آپ پیسہ دینے میں منع نہیں کر رہے ہیں, آپ مدد کر رہے ہیں کہ انسانی جان بچے. کیونکہ میں یہ کہتا ہوں کہ زندگی میں بینگ اے مسلم میں بات کروں, میں کسی ریلیجن کی بات نہیں کرتا, کہ ہمارے یہاں پر دعا کو بڑا عام کیا جاتا ہے کہ دعا کر. مولانا بشیر فاروقی صاحب کے بعد سے وہ یہ ٹرینڈ چلا رمضان ٹرانسمیشن سے کہ دعا بہت عام ہو گئی ہے. اب جس کو بھی دیکھیں ہر کوئی دعا میں شامل رہتا ہے. اچھا جی, کس طرح کے پیشنٹس کی مدد کی جاتی ہے؟ سر پیشنٹس کا ہر طریقے کی پیشنٹس کی مدد کی جاتی ہے, جن کا میڈیکل کا کوئی بھی ایشو ہو وہ ہمارے پاس ویلکم ہے. ٹھیک ہے نا. بعض بات ہمارا سینٹر ہے جو ہم میلز کو جہاں پہ ہم ڈیل کرتے ہیں, پورے کراچی سے میلز آتے ہیں, صحیح نا. اچھا ہمارے پاس وہاں پہ کنسلٹنٹ لیول کے ڈاکٹرز ہم نے آن بورڈ کیے ہوئے نا, تو وہ جو پھر تشخیص کرتے ہیں, پھر جو تشخیص کر کے اگر میک شور ہو جاتا ہے کہ بھائی اس کا اگر یہ سرجری ہونے کی ہے آرتھوپیڈک کی یا کوئی بھی ایکسپرٹ سرجری ہونے کی ہے, تو پھر ہم اس کو فردر ہاسپٹل میں ریفر کرتے ہیں. اچھا جس طرح آپ نے بھی بات کی نا کہ ہاسپٹل میں گئے اور ضرورت نہیں تھی, وہ چیز لگانی پڑ گئی, تو ہمارے پاس جب پیشنٹ کا ایک ہمارا ایک ریورسل فارم ہوتا ہے جو بعد میں ہم پیشنٹ کا ایک فیڈ بیک لیا جاتا ہے کہ بھائی آپ نے سرجری کرائی تو آپ کا پیشنٹ کا کیا فیڈ بیک ہے. دیکھیں کسی کو تکلیف ہوگی نا تو وہ چھوڑے گا نہیں, وہ واپسی بھی آئے گا, شکایت بھی کرے گا. ہمارے پاس سالانہ ایسا ہوتا ہے 1-2 ہاسپٹل ہم بلیک لسٹ بھی کرتے ہیں کہ اب پیشنٹ وہاں پہ فردر ہمیں بھیجنا ہی نہیں ہے. تو ادارے میں ایک جو پالیسی ہے نا, جو اسکروٹنی کی پالیسی ہے, وہ میں ایز اے بورڈ ممبر ہوں, مجھے بھی وہ نہیں بخشتے معذرت کے ساتھ نا. نہیں میں آپ کو بریک میں بتاؤں گا کہ جو ہاسپٹل ہے, بریک کا کہا جا رہا ہے, پھر میں واپس آپ کی طرف آتا ہوں کہ وہ ہاسپٹل کو ذرا نظر ثانی آپ کو کرنا پڑے گا کیونکہ سیلانی پیسہ دے رہا ہے. بالکل ایسے ہی میرے ساتھ سامنے کارڈ لگا, سیلانی کو ایک ای میل کی گئی, انہوں نے نہیں جواب دیا, میں آن ایئر بتا رہا ہوں, اور پھر بعد میں جب پتا کیا تو اس کو کھانا کھا رہے تھے, ٹھیک ہے, اور فوراً سے پہلے کھٹ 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 رپلائی آیا اور ان کے بعد, لیکن انہوں نے چارج کر دیا, اس کو ضرورت ہی نہیں تھی بندے کو. تو اپنا پیسہ مت بنائیں, کیونکہ سیلانی ویلفیئر اٹ سیلف ایک نام ہے, لیکن مدد کرے. جہاں آپ فضول پیسہ یوز کریں, وہ میری آپ کی ضرورت نہیں تھی, آپ 20-25 ہزار میں آپ کا کام ہو جاتا, لیکن وہ لاکھ روپے میرے کام آ سکتا ہے ایک اور کارڈ پہ. تو یہ تمام چیزیں ہمیں دیکھنی ہیں. بریک کے بعد دیکھتے رہیے مسکراتی سے بابت ذیشان اظہر. لاکھ جان سے قربان یا رسول, تم پر میں لاکھ جان سے قربان یا رسول, برآئے میرے دل کے بھی ارمان یا رسول. کیوں دل پہ میں فدا نہ کروں جان یا رسول, کیوں دل پہ میں فدا نہ کروں جان یا رسول. رہتے ہیں اس میں آپ کے ارمان یا رسول, رہتے ہیں اس میں آپ کے ارمان یا رسول. کشتا ہوں روئے پاک کا نکلوں جو قبر سے, کشتا ہوں روئے پاک کا نکلوں جو قبر سے, جاری میری زبان پہ ہو قرآن یا رسول.
زباں پہ ہو قرآن یا رسول مشکل کشا ہے آپ امیر آپ کا غلام مشکل کشا ہے آپ امیر آپ کا غلام اب اس کی مشکلیں بھی ہو آسان یا رسول تم پر میں لاکھ جان سے قربان یا رسول برائے میرے دل کے بھی ارمان یا رسول ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اور اسی کے ساتھ ساتھ ہم کہتے ہیں کہ جب نعت رسول مبعوث صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جہاں پڑھی جاتی ہے وہاں پہ درود کہتے ہیں نا درود پاک پڑھنے کے لیے فرشتے حاضر ہوتے، تو آپ بھی درود پاک پڑھ کر اپنی دعا کیجئے، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی منزلوں کو آسان کرے گا. طاہر صاحب آپ کی طرف دوبارہ آتے ہیں اور ایک سوال آپ کے لیے آیا ہے کہ کیا سیلانی ویلفیئر کی جو امپلائیز ہیں ان کے لیے ہی میڈیکل ٹریٹمنٹ ہے، یہ فیسلٹیز ہیں، یا میرے جیسا عام بندہ بھی جا کر آپ سے یا آپ کے ڈپارٹمنٹ سے ملے تو آپ ان کو کیٹر کرتے ہیں؟ سر بیسیکلی ہمارا جو سسٹم ہے وہ عام بندوں پہ ہی ڈیل کرتا ہے، صحیح نا، عام بندوں کو ہی ہم ویلکم کرتے ہیں. اور پوری کراچی سے ہی میں نے آپ کو جس طرح بتایا کہ ہمارے کراچی میں الحمدللہ 16 کے قریب کلینکس ہیں، وہاں پہ روزانہ کے لوگ جا ہی رہے ہوتے ہیں اور اپنی او پی ڈیز اور جو بھی ہوتا ہے اپنا علاج کروا رہے ہوتے ہیں. اسی طرح ہمارا ایک بہادرآباد پہ سینٹر ہے جو ہم میلز کو سارے میل ڈاکٹر ہیں اور وہاں پہ سارے جتنے میل پیشنٹس ہیں وہاں پر آتے ہیں. اچھا وہاں پر بھی سیم ہمارے پاس فزیو تھراپی فیسلٹی ہے، ڈینٹل کی فیسلٹی ہے، آئی چیک اپ کی فیسلٹی ہے، اور مختلف اچھے ڈاکٹرز جو ہمارے پاس ہاسپٹلس میں بیٹھتے ہیں وہ بھی کنسلٹنٹ لیول کے ڈاکٹرز ہمارے پاس آتے ہیں اور وہاں پہ او پی ڈی کنڈکٹ کرتے ہیں. بیسیکلی ہم نے ایک فلٹریشن پوائنٹ بنایا ہوا ہے کہ پیشنٹ جو ہمارے پاس آتا ہے اس کو ہم اپنے فلٹر آؤٹ کرتے ہیں اور فلٹر آؤٹ کر کے فردر ہم اس کو ہاسپٹل میں ریفر کرتے ہیں. اسی طریقے سے ایک ہم کینسر کے اوپر بھی ہم ماشاءاللہ سے بہت بڑا پیمانے پہ کام کر رہے ہیں. اس وقت کراچی میں آئی گیس اتنا بڑا کوئی این جی او نہیں ہوگی جو کینسر کے اوپر کام کر رہی ہوگی، ٹھیک ہے نا. کینسر کا عمومی طور پہ آپ دیکھیں گے اگر ایک سائیکل چلتا ہے کم از کم منیمم انجیکشن بھی 40,000 روپے کا انجیکشن ہے تو ڈاکٹر لکھ کر دیتے ہیں 15 انجیکشن، 16 انجیکشن، 17 انجیکشن. تو گورنمنٹ کے ساتھ پہلے ہم بیت المال کا بھی دیکھتے تھے کہ وہ بھی اپنا ایک اس کے اندر ان پٹ ڈالتے تھے، لیکن مسئلہ یہ آتا تھا کہ وہ لوگ 5 انجیکشن یا 6 انجیکشن پاس کر کے وہ پھر بیک آف ہو جاتے تھے. اچھا اب جس کا چل رہا ہے ایک پروسیجر چل رہا ہے کہ بھائی 17 انجیکشن مکمل کرنے ہیں اور 6 انجیکشن کے بعد اگر آپ نے ہاتھ اٹھا دیے تو وہ جو پیچھے جو 6 جو آپ نے دیے وہ بھی زیرو ہو گئے. اصل میں یہاں پہ میں طاہر بھائی بولوں گا کہ اے ایم ایل جو انجیکشن ہے اے ایم ایل سٹیج 2 پہ جو انجیکشن لگتے ہیں 40,000 تو بہت کم ہے. اس کا کیوٹرا انجیکشن جو ہے جس کی 1.3 لگتی ہے اس کا کاسٹ 5.5 لاکھ روپے ہے کم کر کے، ٹھیک ہے. تو میں خود اس سے لڑا ہوں تو یہ چیزیں 40,000 تو آپ کو بہت کم بتائیں، بہت کم والے کے بتا رہا ہوں. صحیح نہیں انجیکشن بھی تو کوئی اس طرح ہم آخان اگر چلے جائیں تو 13 لاکھ کا بھی ایک انجیکشن لگتا ہے تو وہ تو آپ پھر. اچھا دوسرا یہ کہ بڑے ہاسپٹلس میں جب آپ جاتے ہیں نا تو وہاں کے بھی اپنے پروٹوکول اور سسٹم اور ان کو فالو کرنا. اس کے بارے میں طاہر بھائی یہ بھی بولوں گا کہ گورنمنٹ آف پاکستان کو بھی چاہیے کہ چیزوں کو نا کم کرے. ہمارے یہاں پر گورنمنٹ آف پاکستان سے ریٹس کم نہیں ہوتے. دیکھیں کسی کا بلڈ گروپ کیا ہے، بلڈ گروپ کے اندر کیا مسئلے ہیں، اس کے حساب سے ایک لیول پہ بات ہوئی. ایک بندے سے میری بات ہوئی تو انہوں نے یہیں پر بیٹھ کر شہر پہ بولا کہ 2500 روپے میں علاج ہو جاتا بھائی کینسر کا. میں نے کہا خاتون مجھے بھی ملوائیے گا اس جگہ پر تو زیادہ بہتر ہوگا. صحیح. تو یہ سر اس میں ایسا ہے کہ دیکھیں گورنمنٹ اور ہمیں ساتھ ساتھ ہی چل رہے ہیں نا، صحیح نا، الگ الگ تو نہیں ہو سکتے. کہنے وسطی ہے میرے پاس کل ایک رائڈر آیا، ایک مثال آپ کو طور پہ، صحیح نا، کہ اس رائڈر کی تنخواہ تھی 35,000 روپے. بڑی ایک نامی گرامی کورین کمپنی کا رائڈر تھا. اس نے بولا بھائی 35,000 روپے کمیشن ملا کے میری سیلری بن جاتی ہے. اس کے موروں میں گیپ آ گیا تھا، اوکے صحیح نا. تو اس کی سرجری تھی، گیپ بہت زیادہ نہیں تھا لیکن اس نے بولا اس کی سرجری ہونا ضروری ہے. تو ہم نے ہاسپٹل میں بات کری تو اس کا سمجھ لیں کچھ لاکھ روپے تک کا اس کا کوئی ایکسپینس تھا. تو اس نے بولا بھائی میرا گھر کرائے کا ہے، صحیح نا، میرے 3 بچے ہیں اور میں اس طرح سسٹم چلاتا ہوں. تو بولا بھائی وجہ کیا ہو؟ تو بولا صبح 9 بجے میری ڈیوٹی شروع ہوتی ہے، شام 7 بجے بولا میں گھر جاتا ہوں. سمجھ لیں آپ کچھ نہیں 9 سے 10 گھنٹے مجھے بائک ہی صرف چلانی ہے اور جگہ جگہ کوریئر ڈراپ کرنے نا.
تو وہ مجھے یہ بات اس نے بات بڑی مجھے بھی حیرت والی بات لگی کہ اس نے بولا سر یہ کہ میں تو چلیں آپ میری بولیں گے میں آپ کی 100% آپ میری ہیلپ بھی کر دیں گے, میرا علاج بھی ہو جائے گا. علاج کے بعد کم از کم ڈاکٹر نے مجھے 1.5 سے 2 مہینے بیڈ ریسٹ کا بولا ہے. اس وقت میرے گھر میں کیا کیفیت ہوگی. تو یہ سارے جو ہم یہ دیکھتے ہیں نا کہ یار یہ روڈ خراب ہے, یہ روڈ جو خراب ہے اور یہ جو مسئلے مسائل ہیں, اس سے آپ یہ دیکھیں کہ جو بیچارے جوان ہیں, آپ دیکھیں آپ کبھی صدر ایمپریس مارکیٹ جائیں یا ٹاور کی سائڈ پہ جائیں یا آپ طارق روڈ لبرٹی چوک لائن سر 50 بائکیا والے اور ان ڈرائیو والے بیچارے ہیلمٹ پکڑ کے کھڑے ہوئے ہیں, صحیح نہ کہ وہ رائٹ کا انتظار کر رہے ہیں. ابھی لیٹسٹ ایک سٹڈی آئی ہے, کراچی کے روڈز کے اتنے بدتر حالات ہو گئے ہیں کہ اگر کوئی بندہ 9 گھنٹے بائک چلاتا ہے یا مسلسل صرف اگر وہ کوئی اور دوسری جاب نہیں کر رہا, صرف بائکیا ہی چلا رہا ہے, صحیح نا, تو اینڈ آف دا ڈے 5 سال کے اندر وہ یا تو سروائیکل کی بیماری کے ساتھ کھڑا ہوگا یا مہروں کی بیماری کے ساتھ کھڑا ہوگا یا گھٹنوں کی بیماری کے ساتھ کھڑا ہوگا. اور سب سے بات یہ ہے کہ سانس کی بیماری, جس طرح مٹی اڑی ہے نا کہ اگر آپ ابھی ہم یہاں سے ایک بائک پہ ہم دونوں بھائی بیٹھتے ہیں اور جاتے ہیں سرجانی جب آپ اتریں گے نا تو آپ کا جو چہرہ ہوگا وہ ایسا نہیں رہے گا. بالکل ایسے ہی میں اس بارے میں بات کروں گا. عطائی صاحب آپ کے لیے کال آئی ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ سر نے بات نہیں کی, تو میں نے کہا پوچھ لیتا ہوں, میں نے نہیں کی, کہ وہ جو بچے کے حوالے سے واقعے پہ بات کرنا چاہ رہے تھے. کون سے بچہ سر؟ جو ایک انسیڈنٹ ہوا ہے بچے کے ساتھ. ہاں سر, اچھا وہ بالکل کہا جاتا ہے کہ ریاست جو ہے وہ قوم کی ماں ہوتی ہے. میرا تعلق جو ہے سرائکی بیلٹ سے. ابھی گزشتہ چند روز قبل ایک دردناک اندرناک کسٹڈی میں جو بچے کو مارا گیا ثانیہ پیش آیا. آپ نے میڈیا پہ دیکھا ہوگا, ایک بہت پھول جیسا بچہ جو کراچی فرسٹ ٹائم آیا تھا, جس کا گھر جو ہے وہ سیلاب میں بہہ گیا, ٹوٹ گیا, گر گیا, اور اس کی جو وہ روزگار کا ذریعہ تھا وہاں پہ ٹیلر تھا, آئی تھنک درزی تھا, وہ بھی ختم ہو گیا کیونکہ سارے پورا گاؤں ڈوب گیا تھا. تو وہ بیچارہ وہ اپنے رشتہ داروں کے یہاں پہ آیا تھا کہ مل بھی لوں گا, شہر بھی دیکھ لوں گا, اور میں تھوڑا سا روزگار کا بھی ذریعہ. تو وہ ویڈیو بنا رہا تھا. آج کل آپ کو پتہ ہے یوتھ کی جو ہوبی ہے یہ ٹک ٹاکر اور اس طرح نا, ویڈیو بناتے ہوئے پولیس نے اٹھایا اور کسٹڈی میں جا کے اس پہ بیچارے 14-15 سال کا بچہ, پھول جیسا بچہ, پوری میڈیا نے دکھایا, اور اس کو کسٹڈی میں ماورا عدالت اس کا مرڈر ہو گیا. اچھا, اس کو علیحدہ لے کے جایا گیا, دوستوں کے ساتھ اٹھایا, اس کو علیحدہ رکھ کر اس پر تشدد کیا گیا, اور جو رپورٹس میں نے بھی پڑھی ہیں کہ اس کے منہ پہ باقاعدہ کپڑا باندھا گیا کہ اس کی آوازیں زیادہ نہ نکلیں. بالکل سر, آپ ماشاءاللہ آپ کو ساری انفارمیشن ہے. اور اس کے جو اس کے ساتھ تھے 3, وہ اچھے صحت مند تھے اور اچھی عمر کے تھے. انہوں نے کہا کہ دیکھو بچہ ہے, یہ فرسٹ ٹائم, آپ ہم پہ تشدد کرو, ہم سے جو بھی انٹروگیٹ کرنا ہے آپ اس کے بدلے ہمیں کرو, اس کو نہ مارو. لیکن اس کے بعد جب وہ بچہ ایکسپائر ہو جاتا ہے تو دکھ کی بات یہ ہے کہ اس کے جو ساتھی اس کو لے کے جایا جاتا ہے, کہتے ہیں یار یہ تو ڈرامہ کر رہا ہے, یہ تو مکر کر رہا ہے, یہ آپ دیکھو ذرا اس کو کوئی مسئلہ تو نہیں ہے. وہ کہہ رہے ہیں, ان کے جو ساتھی تھے وہ کہہ رہے ہیں یار یہ تو الگ پیار ہو گیا. کہہ رہے ہیں نہیں یہ تو ڈرامہ کر رہا ہے, یہ ایکٹنگ کر رہا ہے. پھر اس کو ٹھڈے مارے, اس کو مارا. یعنی اتنی ہمارے اندر بےعزتی ہو گئی ہے. آپ کی ریاست بس یہ ہے کہ میں آپ کے معطل ہونے چاہیے, سمپل والی بات ہے کہ معطل ہونے چاہیے. میں اس بارے میں آپ سے پوچھوں گا ایڈوکیٹ صاحب, آپ کیا کہتے ہیں, یو آر ایڈوکیٹ, کہ اس طریقے کا ظلم ہوا اور اس پہ کوئی ایکشن نہ ہو, مطلب جو ابھی اس وقت آن ڈیوٹی تھے ان کو تو معطل ہونا چاہیے, کیا کہیں گے؟ نہیں ذیشان بھائی, معطل تو بہت چھوٹی سی سزا ہے, یہ کبھی بھی نہیں ہو سکتا. اور ایک مرڈر ہوا ہے, جیسے ہمارے پی پی سی میں 302 کا جو پرچہ ہوتا ہے اور جو وہ سزا ہوتی ہے, ان کے اوپر وہی سزا ہونی چاہیے. اور کسی صورت میں بھی یہ چھوٹی سی سزا نہیں ہونی چاہیے جس طریقے سے یہ ہوا ہے. اور مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے پاس جو نظام ہے نا, اس نظام میں یہ جو ہم کہتے ہیں نا کہ باہر کے لوگ سدھرے ہوئے ہیں, ٹھیک ہے, ہم بینگ مسلم, ہم جب یہاں پہ بیٹھے ہیں تو ہمیں یہ فخر ہونا چاہیے کہ ہم سویلائز ان سے زیادہ ہم ہیں, کیونکہ ہمارے حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سویلائزیشن کی جو شروعات کی تھی وہ ایک مثالی تھی, جو آج تک کسی بھی مذہب نے یا کسی بھی طریقے سے کوئی ایسا بندہ نہیں ہے جس نے اتنی سویلائزیشن کی, اور اس وقت بھی. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ہم اس سویلائزیشن سے ہم پیچھے چلے گئے ہیں, اور وہ جو کفار تھے وہ اس سویلائزیشن میں چلے گئے. کیونکہ نظام ایک ہے نا وہاں پہ کفار میں, یہاں پہ غریب کے لیے الگ نظام ہے, امیر کے لیے الگ نظام ہے. اسی کے لیے آ رہا ہوں کہ اس نظام نے جو ہے ان لوگوں کو, اپنے لوگوں کو تحفظ دیا ہے. اور ہمارا جو نظام ہے, اب اگر ہم کہیں گے کہ ہمارا قانون جو آپ کہتے بینگ ایڈوکیٹ میں یہاں پہ بیٹھا ہوں, آپ پی پی سی پڑھیں گے, پولیس رولز پڑھیں گے, دوسری چیزیں پڑھیں گے, 1866, 1926,
اور آپ کو 100 سال پرانے قانون آپ کو نظر آئیں گے جو ابھی ہمارے پاس یہاں پہ امپلیمنٹ ہو رہے ہیں. تو مسئلہ یہ ہے کہ آپ کو اچھے طریقے سے اچھے قانون بنانے پڑیں گے, اس کے بعد ہی کچھ ہو سکتا ہے. ادروائز یہ جو ہمارے چیزیں ہوتی رہیں گی. وہاں پہ بیٹھ کے تقریریں مارتے ہیں, وہ بہت کسی کام شکریہ شریف بھائی, آپ کا شکریہ سر, آپ کا اور آپ کا چاروں کا بہت بہت شکریہ. نادیہ آپ کا بہت بہت شکریہ. اور اگلے مہمانوں کے ساتھ اگلے سیکشن میں ملیں گے, لیکن صرف جاتے جاتے ایک بات, قانون ایک سا کر دیں, زندگی آسان ہو جائے گی. اسی کے ساتھ مسکراتی صبح دیکھتے رہیے, ملتے ایک بریک کے بعد, دیکھتے رہیے مسکراتی صبح وت ذیشان اظہر.